یہ کہا کہ حکومتی اتحادی جماعتیں اس مہنگائی بے روزگاری پر اپنا اظہار خیال کرتی رہی ہیں. وہ مہنگائی عوام کے لیے, وہ بے روزگاری عوام پس رہے ہیں اس میں. کیا یہی عوام ان اتحادیوں سے کسی نہ کسی دن پوچھیں گے؟ نہیں, ضرور پوچھیں گے. ان کو انہی کے پاس جانا ہے, ان کے پاس جانا ہے. تو پھر میں سمجھتا ہوں ان کو اپنا خیال رکھنا چاہیے کہ قدم وہ اٹھائیں کہ جیسے واپسی کا بھی کوئی رستہ ہو. مونس رائی صاحب میں نہیں سمجھتا کہ کیو لیگ کے صدر ہے, لیکن اگر اس نے اپنے وزیر اعظم کو تھوڑا راضی رکھنے کے لیے کوئی بیان دے دیا ہے تو دیا جا سکتا ہے, لیکن فیصلے تو پارٹیاں کرتی ہیں نا.